کینیڈین حکومت نے پاکستانی طلبہ کے لیے تعلیمی ویزا آسان بنا دیا ہے۔ سٹڈی پرمٹ پروگرام کے تحت اب پاکستانی طلبہ بھی 20 دن میں کینیڈا کا اسٹوڈنٹ ویزا حاصل کر سکیں گے۔ اس سے پہلے سٹڈی پرمٹ پروگرام میں چین، بھارت، فلپائن اور ویتنام شامل تھے۔ تاہم کینیڈین امیگریشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے اب پاکستان کو بھی STF پروگرام کے تحت ان ممالک کی فہرست میں شامل کر لیا گیا ہے۔ پروگرام کے تحت بین الاقوامی طلبہ ضروری لوازمات کو پورا کرنے کے بعد 20 دن میں کینیڈا کا اسٹوڈنٹ ویزا حاصل کر سکیں گے۔ کینیڈا میں پاکستان کے ہائی کمشنر رضا بشیر تارڑ نے کینیڈین حکومت کے فیصلے کو سراہتے ہوئے کہا کہ پاکستانی طلبہ کم مدت میں سٹڈی پرمٹ حاصل کر سکیں گے اور ڈائریکٹ سٹریم پروگرام کے تحت سٹڈی ویزا بھی حاصل کیا جا سکے گا، جس سے پاکستانی طلبہ و طالبات کو بہت فائدہ ہوگا۔